السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں زین ہٹک اپنے یوٹیوب چینل وائس آف ایجوکیشن سے آپ لوگوں سے مخاطب ہوں۔ فرینڈ، میں چاہتا ہوں کہ آپ کو کچھ نیو اپڈیٹ دے سکوں۔ پہلے نمبر پہ یہ ہے کہ کیا این ٹی ایس فیصلے پی ایس ٹی جو فیصلہ ہوا ہے اور سلیسین کے خلاف ہائی کورٹ جانا چاہتے ہیں یا نہیں۔ بہت سے گروپ والے اور بہت سے فرینڈز ایسے ہیں جو مجھے کال کرتے ہیں کہ یہ افواہ چلی ہے کہ این ٹی ایس پی ایس ٹی فیصلے کے خلاف ہائی کورٹ جانا چاہتے ہیں۔ تو فرینڈ، یہ افواہیں، اس پہ کوئی توجہ نہ دیں، پلیز اپنی کوشش جاری رکھیں اور پی ایس ٹی ٹیسٹ جو کہ این ٹی ایس نے ہی کنڈکٹ کرنا ہے، اس کے لیے اپنی تیاری جاری رکھے، اپنا تمام تر فوکس جو ہے وہ آپ اسٹڈی پہ رکھے تاکہ آنے والا جو ٹیسٹ ہے اس میں آپ کو بہترین کامیابی حاصل ہو سکے۔ تو فرینڈ، ایسی کوئی بھی بات ابھی تک نہ ہے اور نہ چل رہی ہے، نہ ہی این ٹی ایس کی جانب سے، نہ ہی گورنمنٹ کی جانب سے۔ گورنمنٹ نے آلریڈی کہا ہے کہ ود ان 30 ڈیز، ایک ہی مہینہ میں اس کو اس نے کنڈکٹ کرنا ہے پی ایس ٹی ٹیسٹ کو، تو یہ انشاءاللہ ضرور کنڈکٹ کرے گا۔ دوسری بات یہ ہے کہ بہت سے فرینڈز جو ہیں وہ پوچھتے ہیں کہ عارضی جو پوسٹیں ہیں اس میں کیا کتنے پوسٹ کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ تو اس میں 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 آئی تھنک 7-8 پوسٹوں تک آپ اپلائی کر سکتے ہیں، لیکن اسکول سلیکشن میں آپ نے سلیکشن ضرور کرنا ہے۔ اور تیسری بات یہ ہے کہ بہت سے فرینڈ یہ کہتے ہیں کہ یہ سر، یہ پی ایس ٹی کے لیے صرف، یعنی پرائمری کے لیے ہم نے اپلائی کرنا ہے یا ہائی کے لیے؟ تو فرینڈز، اس میں ہائی کی بھی پوسٹیں ہیں، سی ٹی وغیرہ کی، تو اس کے لیے بھی آپ اپلائی کر سکتے ہیں۔ تو اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو ہمارا یوٹیوب چینل لائک کرے، سبسکرائب کرے۔ تھینک یو۔